السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے آپ کے؟ میں امید کرتا ہوں ہمارے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کا رشتہ جو میں لے کر آیا ہوں، یہ جو خاتون ہیں ان کا نام ہے فرزانہ بی بی اور ان کی عمر ہے 43 برس 43 ایئر، اور یہ ایک طلاق یافتہ خاتون ہیں۔ شوہر سے علیحدہ ہوئے تقریباً جو ہے 5 سال کا عرصہ ہو گیا ہے۔ فرزانہ جو ہے اس وقت لاہور سٹی میں رہتی ہیں اپنے والدین کے ساتھ۔ 5 فٹ 4 انچ جو ہے ان کی ہائٹ ہے، مسلمان ہیں، مسلک جو ہے وہ دیوبند ہے۔ اگر جو ہے فرقہ یا سوری اگر ذات برادری یعنی کہ کاسٹ کی بات کی جائے تو یہ کھوکھر برادری سے تعلق رکھتی ہیں۔ ان کی تعلیم جو ہے BA ہے۔ تو ابھی جو ہیں اپنے والدین کے گھر پہ رہتی ہیں لاہور سٹی میں۔ 2 بچے ہیں، دونوں بچے ان کے جو ہیں اپنے باپ کے پاس ہی رہتے ہیں، یعنی کہ ان کے جو پہلے شوہر ہیں انہیں کے پاس رہتے ہیں۔ تو فرزانہ جو ہیں دیکھنے میں بھی خوبصورت ہیں، اچھے یعنی کہ پڑھے لکھے خاندان سے ہیں، پڑھے لکھی فیملی سے ہیں، سلجھے ہوئے لوگ ہیں۔ ان کی جو تعلیم ہے BA ہے، یعنی کہ 14 جماعت پاس ہیں۔ کوئی جاب وغیرہ تو نہیں کرتی، گھر میں ہی رہتی ہیں۔ تو ان کے جو والد صاحب ہیں ذوالفقار علی صاحب، ان کا ہم سے رابطہ ہوا تھا اور وہ چاہتے ہیں کہ اپنی بیٹی کی دوبارہ سے شادی کر دیں، اور اسی سلسلے میں ان کو کسی اچھے سے رشتے کی تلاش ہے۔ تو ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ لڑکا جو ہے اس کی عمر 50 سال تک بھی ہو تو وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے، پاکستان کے کسی بھی شہر میں رہتا ہو، ذات برادری کوئی بھی ہو، اس کے علاوہ اچھے خاندان کا ہو، مسلمان ہو، کماتا ہو اتنا کہ جو ہے اپنی فیملی کا گزارا اچھے سے ہو سکے۔ تو برائے مہربانی اپنی تمام تر تفصیلات کے ساتھ اپنا واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دے، اس سے بہت جلد رابطہ کر لیا جائے گا۔ اگر آپ کے نصیب میں ہوا تو یہ رشتہ ضرور آپ کے لیے خوشیاں لے کر آئے گا۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔